रमजान मुबारक का पहला अशरा तकरीबन खत्म। महंगाई ताहाल बरकरार। फलों के साथ सब्जियों के निर्ख भी मुंह को आने लगे। नाजायज मुनाफाखोरी और गिरा फरोशी के रिकॉर्ड टूटने लगे। अदरक 510 के बजाय 600, लहसुन चाइना 570 की जगह 680 रुपए किलो वाले लीमू 120 रुपए में मिलने लगे। प्याज 175 रही 220 रुपए किलो मिल रही हैं। टमाटर की कीमत 100 की जगह 120 रुपए ने ले ली। जंग में सस्ता प्रोटीन भी आवाम की पहुंच से दूर हो गया। मुर्गी का गोश्त 9 रुपए महंगा होकर 594 रुपए किलो तक जा पहुंचा। फैसलाबाद इंतजामिया ने महंगाई के ऊंट में मुंह में जीरे रिलीफ का जीरा दे दिया। दालों की कीमत में 3 से 10 रुपए फी किलो कमी की फहरिस्त जारी कर दी गई। चना सफेद मोटा 5 रुपए सस्ता होकर 315, चना सफेद बारीक 7 रुपए सस्ता होकर 273, चना स्याह मोटा 5 रुपए सस्ता होकर 225 रुपए किलो हो गया। दाल चना मोटी 5 रुपए सस्ती होकर 230, दाल मूंग कोरी 10 रुपए सस्ती होकर 262 रुपए किलो कर दी गई। दाल माश मसूरी कीमत में भी हल्की सी कमी। चावल बासमती सुपर कर्नल नया 20 रुपए सस्ता होकर 270 रुपए किलो पर आ गया। बकरे का गोश्त 150 रुपए किलो महंगा, कीमत 1550 रुपए फी किलो मुकर्रर। बड़े गोश्त की कीमत 50 रुपए इजाफे से 750 रुपए किलो हो गई। फैसलाबाद में गिरा फरोशी के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। निर्खनामे आवेजा न करने पर 83 दुकानदारों को जुर्माने। 3 मुकदमा दर्ज। संगीन खिलाफ वर्जियों पर 20 दुकानदार गिरफ्तार कर दिए गए। चंचल सिंह वाला में मिलावटी 20 बेसन मिलाने वाली फैक्ट्री सील कर दी गई। समोसा पट्टी यूनिट्स को 1,90,000 के जुर्माने। नाकिस दूध और गोश्त की सप्लाई पर 2,20,000 के जुर्माने आयद कर दिए गए। टोबा इंतजामिया भी नाजायज मुनाफाखोरों के खिलाफ मुतहरक। 24 घंटे में 10 दुकानदार गिरफ्तार। 72 को 1,42,000 के जुर्माने। एक मुकदमा दर्ज कर दिया गया। मौसी बहरान ने प्रॉपर्टी एजेंट्स के कारोबार पर ताले लगा दिए। निफ्ट में टैक्सेस के बायस प्रॉपर्टी सेक्टर की सरगर्मी और सुस्त रवि का शिकार। पंजाब रियल एस्टेट एसोसिएशन के सदर तनवीर रियाज ने कहा, प्रॉपर्टी टैक्स, जायदाद की मुंतकली पर टैक्स और स्टैंप फीस में इजाफा कारोबार की तबाही का सबब है। फैसलाबाद तालीमी बोर्ड के ज़ेर एहतमाम जमात नहम के इम्तहानात। पहली शिफ्ट में अरबी और कंप्यूटर हार्डवेयर का पेपर लिया जा रहा है। दूसरी शिफ्ट में फिजिकल एजुकेशन, इंग्लिश लिटरेचर, कमर्शियल ज्योग्राफिया का पेपर होगा। इम्तहानात में शफाफियत और सीक्रेसी की तमाम तर कोशिशें बेकार। जुमरा में हुक्काम की मिली भगत से पेपर यूट्यूब पर अपलोड। महकमा तालीम का नोटिस। हेडमिस्ट्रेस गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल 201 जुमरा साजिदा परवीन के खिलाफ इंक्वायरी शुरू। आरजी टीचर कमल इरशाद नौकरी से फारिग। यूट्यूब चैनल की मालिक नवीद साइंस अकेडमी के खिलाफ मुकदमा दर्ज। फैसलाबाद पंजाब मेडिकल कॉलेज को यूनिवर्सिटी का दर्जा मिले 7 साल हो गए। फैकल्टी मेंबरान की कमी खत्म न हो सकी। 50% प्रोफेसर्स, एसोसिएट और असिस्टेंट प्रोफेसर्स की सीटें तैनाती की मुंतजर। फैसलाबाद समेत मुल्क भर की यूनिवर्सिटीज के बीपीएस फैकल्टी मेंबरान सर्विस स्ट्रक्चर और महकमाना तरक्कियों से महरूम। बीपीएस असातिज़ा की तरक्की के लिए कोई टाइम फ्रेम मुकर्रर न किया जा सका। लेक्चरर से प्रोफेसर तक हर सीट के लिए असातिज़ा को नए सिरे से अप्लाई करना और सिलेक्शन के अमल से गुजरना तरक्की की राह में रुकावट बन गया। कम आमदन वाले अफराद के लिए हाउसिंग स्कीम। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास में प्रोजेक्ट का जायजा लिया गया। फैसलाबाद समेत 6 शहरों में साइट सिलेक्शन की हिदायत। रहनुमा मुस्लिम लीग नून तलात चौधरी के मुतवक्की सेनेटर मुलाजमीन के घर आमद। एमडी वासा आमिर अजीज भी तलात चौधरी के हमरा थे। पंजाब हुकूमत की तरफ से लवाहिकीन को इमदादी चेक दिए गए। आसिफ मसीह के अहल खाना को 33 लाख की इमदाद दी गई। वर्क चार्ज शान मसीह के लवाहिकीन को 78,000 के वाजिबात मिल गए। तलात चौधरी ने बताया, आसिफ मसीह की बेवा को 2040 के तनख्वाह मिलेगी। शान मसीह के घर के एक फर्द को वासा में मुलाजमत दी जाएगी। वासा के एम्प्लॉयज़ थे, एक आर्जी और एक मुस्तकिल। वो छुट्टी वाले दिन एक खुद से ज़ाती काम करने के हवाले से कहीं गए जहाँ पे हादसा हुआ।
اور اس حادثے میں ان کی دونوں کی جان چلی گئی. مریم صاحبہ نے یہ دیکھے بغیر کہ یہ سرکاری کام تھا یا ذاتی کام تھا، اور اس پہ کیونکہ جانیں چلی گئی تھیں، ان پہ وہ تمام سہولتیں اور وہ امداد جو کسی سرکاری کام میں جان کے ضیاع پر دی جاتی ہیں، وہ دونوں فیملیز کو دی ہیں. فیصل آباد ایلائٹ ہاسپٹل 1 میں سہولیات کا حصول خواب، کبھی MRI تو کبھی CT اسکین خراب، مریض پریشان، تشخیص نہ ہونے سے علاج معالجے میں مسائل. چنیوٹ میں افطار کے اوقات میں کھانے پینے میں بے احتیاطی، سب سے بڑی سرکاری اسپتال میں گیسٹرو کے مریضوں میں اضافہ. MSD DHQ ڈاکٹر احمد خان کہتے ہیں افطار کے بعد 2 گھنٹوں میں مریضوں کا رش ہوتا ہے. گیسٹرو کی وجہ سے ایمرجنسی میں مریضوں میں 30% اضافہ ہوا. گیسٹرو کی بڑی وجہ افطار کے وقت بے احتیاطی کرنا ہے. مبارک کے مہینے میں فوراً افطاری کے بعد مریضوں کا جو ایمرجنسی میں ہے رش بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، اور تقریباً 25 سے 30% جو ہے مریضوں کا اضافہ بھی ہوا ہے، اور ہمیں اضافی اسٹاف لگانا پڑتا ہے ان 2 آورس میں تاکہ رش کو ہم کنٹرول کر سکیں. جنگ میں سڑکوں کی بحالی کے منصوبے پر کام کا آغاز، پہلے مرحلے میں فیصل آباد روڈ پر کام شروع کر دیا گیا. 8 کروڑ 70 لاکھ روپے کی لاگت سے سرگودا روڈ اور بھکر روڈ کی بحالی کی جائے گی. سید محسن نقوی نے بطور نگران وزیر اعلیٰ منصوبے کی منظوری دی تھی. محکمہ انہار کی ناقص پالیسی، چنیوٹ میں وارہ بندی کے نام پر پھر سے نہریں بند، کاشتکاروں کے مسائل میں اضافہ. کہا حکمرانوں نے بجلی اتنی مہنگی کر دی کہ استعمال نہیں کر سکتے، نہری پانی بھی نہیں مل رہا، جائیں تو کہاں جائیں. فیصل آباد کے انفراسٹرکچر مسائل حل نہ ہو سکے، بلال نگر کے مین روڈ پر بڑے بڑے گڑھے شہریوں کا مقدر بن گئے. آمد و رفت میں مشکلات، بابا قائم سائیں روڈ سے ملحقہ فٹ پاتھ ٹوٹ کا شکار. ڈوگر بستی کا پارک بھی خستہ حال، بینچ ٹوٹ گئے، کوڑے کرکٹ کے ڈھیر بھی لگ گئے. سگریٹ کی غیر قانونی فروخت کا دھندا عروج پر، قومی خزانے کو 300 ارب روپے سے زائد کا سالانہ نقصان. کسٹمز اینٹی اسمگلنگ کی سگریٹ کی غیر قانونی فروخت کے خلاف کارروائیاں بھی جاری ہیں. رواں مالی سال میں 28 کروڑ کے نان کسٹم پیڈ سگریٹ پکڑے گئے. موبائل فونز کی درآمدات میں اضافہ، مالی سال کے پہلے 8 ماہ میں موبائل فونز کی درآمدات پر 1.148 ارب ڈالر کا زر مبادلہ لگا، گزشتہ سال سے 156% زیادہ قرار. موبائل فونز کے تاجر کہتے ہیں لوکل موبائل فونز کے مینوفیکچرنگ پلانٹس بند ہونے سے درآمدات میں غیر معمولی اضافہ ہوا. فیسکو بل ایڈجسٹمنٹ سسٹم صارفین کو لے ڈوبا، 4 ماہ سے پیڈنگ یونٹس کے بل ڈال دیے گئے. بلوں میں بقایا جات کی مد میں اضافہ دیکھ کر صارفین پریشان. فیسکو کے ناقص بلنگ سسٹم سے ماہانہ وار بلنگ پر سوالات اٹھ گئے. صارفین کا کہنا ہے کہ 5 سے 6 ماہ کے یونٹس بقایا جات کی مد میں اب ڈالے جا رہے ہیں. فیسکو اپنی مرضی کے مطابق یونٹس تاخیر سے ڈالتا ہے. وابڈا کی جو میں سمجھتا ہوں کہ مینجمنٹ کی ہے کچھ غفلت، جو 6 ماہ پرانے بل تھے یا ان کے اپنی کلیریکل مسٹیکس ہیں یا جو بھی ہیں مینجمنٹ لیول پہ، وہ یونٹس انہوں نے ابھی ایڈجسٹ کر رہے ہیں صارفین کے اوپر. اب جو 6 ماہ پہلے گزر چکا ہے اس کی ایڈجسٹمنٹ اب کیوں ڈال رہے ہیں؟ ایک تو بجلی کا ریٹ زیادہ ہو گیا اور ایک اوپر سے مہنگائی ہے. جو پینڈنگ یونٹ ہے اب یہ نہ ڈالیں، جو موجودہ یونٹ ہے اسی کا بل چارج کریں. فیصل آباد میں تیل کی کاشت کا سلسلہ جاری. تیل دار اجناس کے ماہرین نے کہا کسان زائد منافع کے لیے تیل کی کاشت کر سکتے ہیں. بہتر مینجمنٹ سے 20 من فی ایکڑ پیداوار حاصل کرنا ممکن ہے. ملک میں سیاحت کے فروغ اور سیاحتی مقامات کو اجاگر کرنے کے لیے فیصل آباد میں ینگ ٹورزم آپریٹر ایسوسی ایشن کا قیام. ینگ ٹورز آپریٹر ایسوسی ایشن کی جانب سے افطار پارٹی. مرکزی نائب صدر ینگ ٹورز آپریٹرز انضمام راجہ، ڈپٹی سیکرٹری تعلیمی بورڈ سردار بابر ڈوگر، سید علی حیدر حسنی، سہیب رومی، ساجد ملک، سعید چوہان اور دیگر شریک ہوئے.
فیصل آباد میں محکمہ بہبود آبادی کا فیملی پلاننگ سیمینار، ڈاکٹرز، مرد و خواتین کی کثیر تعداد شریک۔ مقررین نے کہا پاکستان کے محدود وسائل کو دیکھتے ہوئے آبادی کنٹرول کرنا ضروری ہو چکا ہے۔ فیصل آباد سوشل ویلفیئر کے ادارے قصر بہبود میں سرکل ویمن ایسوسی ایشن کی جانب سے ڈیجیٹل سیفٹی کے حوالے سے ورکشاپ، ای والٹ، ای ہیلتھ، بزنس مائنڈ ڈیولپمنٹ، ڈیجیٹل مارکیٹنگ بارے آگاہی دی گئی۔ بہار میں تبوبیاں کے رنگ شہریوں کو کھینچنے لگے، باغ جناح میں تبوبیاں کے پھولوں کا خوبصورت نظارہ، شہری زمین پر گرے گلابی پھولوں کی تصاویر بتا رہے ہیں۔ میری گولڈ، پٹونیا، ایٹرینیم اور پنیری بھی پہاڑ کی خوبصورتی میں اضافہ کرنے لگے۔ حکومت کی پلانٹ فار پاکستان مہم کے تحت تعلیمی اداروں میں شجرکاری، گورنمنٹ گریجویٹ کالج سرگودا روڈ میں شجرکاری مہم کی مناسبت سے آگاہی تقریب، پرنسپل مسز تبسم ریاض، وائس پرنسپل زرینہ سید، اساتذہ اور طالبات نے پودے بھی لگائے۔ اور ساندل کالج جونیئر کیمپس فیصل آباد میں سالانہ تقریب، تقسیم انعامات، ممبر بورڈ آف گورنرز میاں ریحان الحق اور پرنسپل چودھری محمد عباس کی خصوصی شرکت، پوزیشن ہولڈر طلباء میں انعامات تقسیم کیے گئے۔